की सवाल जवाब ऐसे बहस होती है। देखो ये आयत में सबूत है जो तुम लोग मस्जिद में फर्ज अल्लाह के बंदे तो तुम लोग इनसे साहबा की ये बातें क्यों नहीं रखते हो कि ये बात आपकी समझ में आई, अबू दर्दा की समझ में नहीं आई थी? वो तो कहते थे मैं तो ये भी न चाहूं। अबू दर्दा कोई काम नहीं करते थे तिजारत का। वही माना वो लोग तफसील अलग से करता है, सही बात। हम देखा है बहुत, हम लोग को वहाँ से जब सफर किया है तब से वो थोड़ा सोच हो गया मेरा से। इससे अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बात पहले में जब हम रेत में गया इसलिए नहीं तो इसमें हाफिजुल अमीर ये हमेशा याद रखना कि जो बात ये कह रहे हैं, देखो इनकी बात इसलिए ना मानना, किसी आलिम मुफ्ती की ना मानना, इसलिए ये लोग जाहिल हैं। आजकल की दुनिया वालों की निगाहों में है इन्होंने ईमान सीखा है, कुरान नहीं सीखा है। तो ये क्या कुरान बताएंगे, क्या हदीस बताएंगे? इन्होंने 4-6 किताबें पढ़ी है, उसमें बता देते हैं बस। वो लोग तफसील अलग से करता है, सही बात। कौवे के पंजे खाना हलाल है और बकरी खाना हराम है, और ये दुनिया भर के ये हराम हलाल बता देंगे। इन जाहिलों से ये पूछो कि सबसे बड़ा हराम क्या है? अल्लाह के गैर से अपनी परवरिश को जोड़ना और असबाब के रास्ते से अल्लाह से अपनी परवरिश को लेना, ये तो शिर्क है जिसकी अल्लाह कभी माफी नहीं करेंगे। ये साले 7-8 साल पढ़ने के बाद वो डिग्री लेके आते हैं, कोई आलिम की हो कोई मुफ्ती की। उसके बाद ये मुआइनुद्दीन साहब रहमतुल्लाह का बयान देखो, उसमें हजरत ने फरमाया है कि 7 साल में जो ये किताबें पढ़ते हैं, 9 मंतिक और फलसफा है, इनमें कहीं ईमान तो है नहीं। 8वें साल ये मिकात की शरह लेके बैठ जाते हैं मिकात की, उसके बाद में 8वें साल के बाद ये फिर जमा कर देते हैं उसको। तो अब इनको क्या मालूम? ईमान को सीखे बगैर इन बेवकूफों को तो ये भी नहीं मालूम ना कि ईमान सीखा कैसे जाएगा। और अगर नमाज से परवरिश नहीं ली तो ईमान का नूर अंदर आवे ही का नहीं। ईमान का नूर लाने ही के लिए तो अल्लाह ने नमाज दी। अपनी नबी से बात कह रहे हैं, नबी जी हम आपसे रोजी कमवाना थोड़ी ना चाहते, आप तो अपने अंदर तकवा पैदा करिए, रोटी को आपको हम देंगे, रब को हम देंगे। जी बेशक ये आपने बताया। हाँ जी जी वही टक्कर लगा रहे, लेकिन हम नहीं माना। हाँ आपका वो इलास रहमतुल्लाह क्या बताया, ये सारे लोगों को गलत फहमी है जो हमारे अंदर ईमान है, इसलिए ईमान की बात जो अमल है वही में लग गया सारे, यही गलत फहमी है, पक्की बात है। इसलिए मेरा तो इरादा बहुत बदल गया। जब लखनऊ से सफर करके आया, बयान बिल्कुल नहीं लगता, बिल्कुल दिल नहीं लगता। वो लोग तो बोलता है अमल का फजाइल बोलता है, अमल के फजाइल तो हक हैं, लेकिन अमल के फजाइल जाहिर भी तो होना चाहिए यार। एसी के फजाइल हक है। एसी के फजाइल में क्या है? एसी कमरे को ठंडा कर देता है, ये एसी के फजाइल है ना। कूलर के फजाइल रूम को ठंडा कर देता है, फ्रिज के फजाइल पानी को ठंडा कर देता है, बर्फ जमा देता है, ये फ्रिज के फजाइल है ना। प्रेस के फजाइल क्या है? प्रेस के फजाइल ये है कि प्रेस ये कपड़े पे तुम्हारा प्रेस हो जाएगा, इस्त्री हो जाएगा। फैन का फजाइल क्या है कि ये तुमको हवा देगा। एलईडी का फजाइल क्या है कि ये तुमको लाइट देगा। ट्यूबलाइट का फजाइल क्या है? ये तुमको लाइट देगा। तो ये फजाइल तो हक है, लेकिन अगर ये फजाइल जाहिर नहीं हो रहे हैं तो कौन गलती पे? अगर एसी लेके आए और एसी के फजाइल अगर जाहिर नहीं हुए तो सूरह फातिहा का अमल किया, सूरह फातिहा पढ़ी और बीमारी में अगर तुमको शिफा नहीं मिली तो नाउज़-बिल्लाह क्या अल्लाह के नबी की बात गलत है या तेरा यकीन गलत है? फजाइल जाहिर होना चाहिए ना।
ہاں جی جی. اس لیے یوسف صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا تھا کہ ایمان کے بغیر عمل ایسا جیسے بغیر کرنٹ کے بجلی کا تار، کہ گھر میں لائٹ کا کنیکشن نہیں ہے اور سارے ٹائل کے آئٹم تم گھر میں لے آئے ہو، اے سی، فریج، واشنگ مشین، کولر، یہ ساری چیزیں لے آئے ہو، لیکن گھر میں لائٹ کا کنیکشن نہیں ہے تو ان کے فضائل ظاہر نہیں ہوں گے. آپ کا پیسہ بھی پھنسے گا، آپ کا وقت بھی برباد ہوگا، آپ کی جگہ بھی گرے گی، لیکن کام یہ کوئی نہیں آویں گے. ایسے ہی ایمان کے بغیر یہ جتنے عمل ہیں یہ کام وام نہیں آویں گے. جب یہاں کام نہیں آ رہے تو مرنے کے بعد کہاں کام آ جاوے گا. جی جی. اور فضائل تو بالکل حق، نبی نے کہا ہے، اللہ نے کہا ہے، لیکن وہ جاہل تو ہونا چاہیے. ان جاہلوں سے پوچھو گے تو وہ یہ بتاویں گے کہ آخرت میں اس کے وعدے پورے ہوں گے. ہاں، تم اے سی لے کے آئے ہو، اے سی اگر ٹھنڈا نہیں کر رہا، فریج لے کے آئے ہو، اگر فریج جو ہے اس میں پانی ٹھنڈا نہیں ہو رہا، برف نہیں جم رہی، تو اگر وہ دکاندار بتاوے کہ ابھی تھوڑی نہ اس کا یہ پانی ٹھنڈا کرے گا اور برف جمے گی، یا اے سی ابھی تیرے روم کو نہیں ٹھنڈا کرے گا، تیرے مرنے کے بعد تیری اولادوں کے لیے ہے یہ، تیری اولادوں کے زمانے میں، تیرے لڑکوں کے زمانے میں یہ ٹھنڈا کرے گا. تو کون بیوقوف ہے جو ان کو لے کے آوے گا؟ آپ سمجھ رہے ہو نہیں؟ ہاں جی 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 سمجھ رہے ہیں. تو اس آیت کی تفسیر یہ کچھ بھی بتلاؤ میں صحابہ سے پلاؤ. سمجھ رہے ہو؟ رول امین صحابہ سے ملاؤ. ہاں، نماز کا عمل کر لو، پھر زمین پہ پھیل جاؤ. تو زمین پہ پھیل جاؤ، کاہے کے لیے پھیل جاؤ؟ یہ جاہل بتاویں گے کمانے کے لیے پھیل جاؤ. تو تمہاری یہ سمجھ میں آ رہا ابو درداء کے اور ابو ہریرہ کے، عبداللہ ابن مسعود کے، عبداللہ بن رواحہ کے اور ابو ذر غفاری کے، وہ نعوذ باللہ انہوں نے اس آیت کو نہیں سمجھا تھا. تو اس لیے جو بھی بات کہے تو فوراً صحابہ سے ملا دیا کرو. ہاں تو سمجھ میں آ جاوے گا. ہاں ورنہ یہ تو ہمیشہ یہ، اور اس میں ان کی غلطی نہیں ہے. دیکھو آپ قبر کے اندر جب سوال پوچھے جائیں گے تو آپ یہ نہیں کہہ سکتے ہو کہ یہ تو ہمارے یہاں کے عالم صاحب نے بتلایا تھا یا مفتی صاحب نے بتلایا تھا. وہاں کچھ نہیں چلے گا. آپ کو اللہ نے عقل دی تھی، آپ نے اپنی عقل کا استعمال کیوں نہیں کیا؟ آدمی اپنی عقل کا 100% عقل کا استعمال، کے اندر جتنے مرد ہیں وہ صرف اپنی پرورش ہی کو لے کے تو اپنی عقل کا استعمال کرتے ہیں. جی جی جی. آج وہ پہلے میں حافظ کے جس میں کہا تھا مال کمانا کب فرض ہے یہ تو بتاؤ. جوہر کی نماز کب فرض ہے، عصر کی کب فرض ہے، فجر کی کب فرض ہے؟ فجر کی نماز جوہر میں فرض ہو جائے گی. تو اگر مال کمانا فرض ہے تو کب فرض ہے؟ صبح 10 بجے فرض ہے، دوپہر میں 2 بجے فرض ہے، شام کو 4 بجے فرض ہے. فرض کب ہے؟ اور اگر یہ فرض کب ہے اور پھر اس کا طریقہ کیا ہے یہ بھی تو بتاؤ. ایک ساتھی کے ساتھ دوائی کھا لو، دوائی کرو، گدی کرو. دوا کی دوا کہاں عزت ہے؟ نہیں تو کیوں کھا لو بھائی؟ دوا کیوں کھا لو؟ کوئی یقین نہیں کرنا. یقین نہیں کرنا. ہم کہہ رہے ہیں کیوں کھاؤ؟ یقین کرنا نہ کرنا وہ تو بات کی بات ہے. پیسہ خرچ کر کے تم دوا لا کے کیوں کھاؤ گے؟ کیوں کھاؤ گے؟ وہ یہ بتاویں گے کہ سنت ہے تو ان بیوقوفوں سے ان سے پوچھو کہ کہاں سنت ہے، اللہ کے نبی نے کب کھایا ہے؟ اور اللہ کے نبی نے یہ اگر سنت بتاویں گے اور نبی نے کھایا ہے تو پہلے تو ان جاہلوں سے یہ پوچھو کہ نبی کے بیماری کون ہوئی ہے. آدمی دوا تبھی تو کھاتا ہے جب بیمار ہوتا ہے. تو نبی کو بیماری کون سی ہوئی جس کے اوپر اللہ کے نبی نے دوا کھائی ہے؟ نبی کو 2 بیماری ہوئی، بخار آیا ہے اور سر میں درد ہوئی. بخار میں بھی عمل بتلایا ہے، دکھلایا ہے، اور سر کے درد کا بھی آپ نے عمل بتلایا اور دکھلایا ہے عملی. اس کے علاوہ ان جاہلوں سے پوچھو کون سی بیماری آئی. تو جب بیماری نہیں آئی تو ہمارے نبی نے دوا کب کھائی جو سنت بن جائے گی؟ تو یہ ان سے لیا کرو.
دیکھو اپنی طرف سے کسی کو چھیڑو نہیں، اور بالکل جب کوئی چھیڑ دے کسی کو چھوڑنا بھی نہیں۔ جی جی جی، بے شک بے شک بے اور شک۔ اس میں ایک بات یاد رکھنا، قرآن سنت کے درمیان اگر روح الامین کوئی بھی بزرگ کوئی بھی اکابر کی بات کرا جاوے، کسی اکابر کی کسی بزرگ کی اگر قرآن اور سنت کے خلاف کوئی بات اگر اس نے کہی ہو یا کی ہو یا لکھی ہو کہیں پر، تو اس کی مخالفت کر جانا، اچھا اچھا اچھا، ٹھیک ہے، اس کی مخالفت